السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام. ساری تعریف و توصیف و حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے سزاوار ہے، جو بنا شرکت غیر ساری کائنات کا موجود مدبر مالک کا خاتم کیا حاکم حقیقی اور رب معبود برحق ہے، اسی نے ہم کو پیدا فرمایا اور ایک بہترین مخلوق ہونے کا شرف بخشا، اور اپنی پیدا کردہ وسیع و عریض زمین کی خلافت کا تاج ہمارے سروں پر رکھا، اور ہماری زندگی کا ایک اعلیٰ پاکیزہ مقصد متعین فرمایا. اس اعلیٰ اور الفا پاکیزہ مقصد زندگی سے آگاہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے شروع ہی سے ازل ہی سے وہی و رسالت کا نظام ہدایت مقرر فرمایا. چنانچہ وہی و رسالت کا یہ نظام ہدایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ختم ہوتا ہے. بے شمار سلامتیاں، بے شمار رحمتیں، بے شمار برکتیں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کے ذریعے سے ساری عالم انسانیت کو قیامت تک کے لیے ایک نہایت درجہ کامل ترین اور پاکیزہ ترین ضابط حیات، تاریخ زندگی، نصاب انسانیت، نصاب شرافت، نصاب آدمیت، نصاب اخلاقیات، نصاب آداب زندگی بشکل اسلام نصیب فرمایا. دائت پر رونق افروز قابل احترام علماء کرام وہ ذمہ داران جمعیت، خصوصاً عزیز القدر مولانا عبدالرحیم صاحب العمری المکی حفیظ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ، وہ بہت زبر و محترم حاضرین اکرام، وہ خواب صد خدر نوجوانوں، وہ عزیز بچوں، وہ واجب التعظیم ماؤں اور بہنوں، وہ قابل احترام دختران ملت. ابھی ابھی آپ میرے سے پہلے قابل اور فاضل جو ہے مقررین صاحبان کے زبانی بہت کچھ سنے. میں نہایت ہی اختصار کے ساتھ آپ کو میں اسلام کے بارے میں ایک پیغام دینا چاہوں گا. یہاں بینر پہ لکھا ہوا ہے اسلام کا پیغام انسانیت کے نام. عزیزان محترم، کیا اسلام کا پیغام ہے عالم انسانیت کے نام؟ آپ بھی مسلمان ہیں، میں بھی مسلمان ہوں، کیا ہے؟ دیکھیں، اسلام کا پیغام عالم انسانیت کے لیے یہ ہے کہ اے انسانوں، یہ دنیا جس میں تم رہ رہے ہو، بس رہے ہو، کوئی سیرگاہ، چراگاہ، تفریحگاہ، عیش گاہ نہیں ہے، یہ امتحان گاہ ہے. الذی خلق الموت لیبلوکم احسن عملا، وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا تاکہ دیکھا جائے کہ عمل کے اعتبار سے کون اچھے ہیں. انسان اس بات کو نہیں سمجھ رہا ہے کہ یہ امتحان گاہ ہے، چراگاہ ہے، دنیا ہی کو مطلوب اور مقصود بنا لیا ہے. ایسے اجتماعات اور ایسے تقاریب کا اہتمام اس لیے ہوتا ہے کہ ہم جو ہے اس بات کو یاد کریں اور یاد دلائیں، لوگوں کا تذکیہ نفس ہو، لوگ دین کی طرف متوجہ ہو، اپنے مقصد زندگی کی طرف جو ہے دھیان دیں، اور اس کی تکمیل میں اپنی زندگی کی قیمتی ساعتیں گزاریں. اسلام جو ہے ایک طریقہ زندگی ہے، ایک مکمل ذات حیات ہے، ایک دعوت ہے، ایک مشن ہے، ایک تحریک ہے جس کو لے کر ہم آگے بڑھنا. ہم سو رہے ہیں، تپریاں کر رہے ہیں، اور جلسے بھی ہوتے ہیں تو بس ہمارے کچھ باتیں سن لیتے ہیں اور پھر اٹھ کر جو ہے چلے جاتے ہیں. ایک ایک پل جو ہے ہمارے آفتاب ہدایت بننا چاہیے اور اس کے لیے جو ہے کام کرنا چاہیے. دیکھیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، دیکھو تمہارا اللہ کے نزدیک پسندیدہ طریقہ زندگی اسلام ہے. اسلام کا بیان کیا ہے؟ اسلام ایک نور ہے، ایک ہدایت ہے، ایک رحمت ہے، ایک پیغام شفا ہے، پیغام محبت ہے، پیغام انسانیت ہے، پیغام اخوت ہے، پیغام تعلیم و تربیت ہے، پیغام
تذکیر ہے اور اس لحاظ سے اور اسلام جو ہے ہمارے سامنے حلال اور حرام کی بھی جو ہے فرق کرتے بتلاتا ہے. عزیزانِ گرامی کیجیے مجھے بے تکلف ہونے دیجیے یہ کہنے میں کہ ابھی رمضان کی مبارک و مسعود ساعت قریب ہے. اگر ہم اللہ تعالیٰ ہم کو زندہ رکھا تو ہم کو مبارک و مسعود ساعتیں نصیب ہوں گی جس میں اجر و ثواب لوٹنے کے بہت سارے مواقع ہیں. لیکن یہ اس لیے جو ہے رمضان کے مہینے پر ہم کیا کر رہے ہیں جس میں اس عالم انسانیت کے لیے عالمگیر بنیادوں پر پیغام رحمت نازل ہوا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن وہدى للناس بینات من الہدى والفرقان. رمضان کا مہینہ ہی وہی ہے اس میں قرآن مجید کو نازل فرمایا گیا اور یہ تمام عالم انسانیت کے لیے ہدایت ہے رحمت ہے. اس میں دلائل ہیں اور یہ فرقان ہے حق اور باطل میں فرق کر کے بتلانے والی کتاب ہے. اور یہ مبارک اور مسعود مہینہ اسی کو اللہ تعالیٰ نے روزوں کے لیے منتخب فرمایا اور ہم روزے رکھتے ہیں. لیکن یہ مبارک اور مسعود اور مقدس مہینہ جس میں قرآن مجید نازل فرمایا گیا مسلمان اس کو اس طرح سے بنا دیے ہیں کہ ایک شاپنگ چلتے رہتی ہے اور دعوتیں چلتے رہتے ہیں اور کھانے کے حریض بن جاتے ہیں. ہمارے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم بھلائیاں لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہم ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. ہمارے ہی میں سے مبعوث ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھلائیاں پہنچانے میں جو ہے بہت ہی حریص سے ارے اے اسلام کے اہم مدار اے پیروان دین متین اے خیر امت کے معزز اور محترم افراد آپ کو جو ہے نیکیاں کرنے اور نیکیاں پھیلانے کے حریص بننا چاہیے. حریص کے حریص مت بنو. افطار پارٹیوں کے جو ہے آدمی مت بنو. شاپنگ مت کرو. اگر کچھ خریدنا ہے کوئی باقی کوئی ضرورت ہے زندگی کا مقصد نہیں ہے وہ تو پہلے ہی اس کا اہتمام کر لو. رمضان کی مبارک اور مخصوص ساعتیں ہوتی ہیں. مسجد ویران ہے یا لوگ کم ہے بازاروں میں دیکھو آپ کو ایک دھوم مزہ آئیں گی لوگوں کی. تاخ راتے ہیں جناب میاں صاحب بچے کو لے لیے بیوی صاحب ایک بچے کو لے لیے شاپنگ چل رہی ہے. ارے کیا تباہی اور بربادی ہے. اے عزیزانِ ملت اسلامیہ غور کیجیے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. اللہ فرماتا ہے اے انسان تجھ کو کس چیز میں جو ہے رب کریم کے بارے میں دھوکے میں ڈال دیا. رب ہے کہ رحمت ہے نازل فرما رہا ہے جی مہلت عمل دے رہا ہے سمجھنے کے لیے مواقع فراہم کر رہا ہے اور لوگ دعوت و دین کا کچھ کام بھی کر رہے ہیں اس کے ذریعے سے بھی آپ کو آواز سرائے حق آپ کو آپ کے پردے ہائے سماج سے ٹکرا رہی ہے. لیکن ٹکرا کر یہیں سے واپس ہو جا رہی ہے. پردے ہائے سماج سے گزر کر دل میں نہیں اتر رہی ہے. پردے ہائے سماج سے دل تک کا فاصلہ ایک بارش کا ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں کہوں کہ موجودہ دور میں اس ماڈرن پیریڈ میں اس انلائٹڈ سینچری میں لوگ بہت ترقی کر لیے ہیں. اور ایک مغربی فکر کہتا ہے کہ انسان ہوا میں پرندوں کے جیسا اڑ رہا ہے. غیر مسلم ہے The Making of Humanity he has written a very good book in that he has pointed out that آدمی جو ہے ہوا میں پرندوں کی طرح اڑ رہا ہے سمندروں میں مچھلی کی طرح تیر رہا ہے سفر کر رہا ہے ایک ملک سے دوسرے ملک. لیکن اللہ کی زمین پر انسان کی جیسے چلنا نہیں سیکھا. اللہ کے لیے چلنا انسان کی جیسا چلنا نہیں سیکھ رہا. آدمیت انسانیت شرافت بندگی رب جو ہے یہ امخواہ ہو گئے یہ بالکل اوجھل ہو گئے. ارے آپ انسانیت کا اسلام کا پیغام انسانیت تک پہنچائیے. آپ بہترین امت ہے عزیزان محترم. آپ ایسی جو ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی ہو گئی ہے کہ ایک آواز اگر جو ہے جاپان سے بلند کی جاتی ہے تو امریکہ میں آسانی سے سنی جاتی ہے. امریکہ سے بلند کی جاتی ہے تو افریقہ کے صحراؤں میں دیکھا بھی جاتا ہے ٹی وی کے ذریعے سے لوگوں کو اور آواز بھی سنائی دیتی ہے. اور ویسے افریقہ کے صحراؤں سے کوئی آواز بلند کی جاتی ہے تو ہندوستان میں سنی
नहीं जाती है। मैं पूछना चाहता हूं कि कानून के पर्दों से लेकर दिल तक का फासला कितना तवील है, जहां तक के सदाए हक नहीं पहुंच पा रहे। क्यों हमारे दिल जो है हमारे कुरान और हदीस के जो है एहकाम से जो है मुतासिर नहीं हो रहे हैं। ये फासला अगर इंसान क्या कर लिया, ये खलील फासला, ये तरक्या, ये साइंस और टेक्नोलॉजी और ये इजादात, ये इख्तियारात और इजादात का तिलस्म खाना, ये तमाम उसके लिए जो है मुझे बरकत हो रही है, हो रहा यही चीज है उसको जो है ले भी दूंगी। तो इस्लामिया एक तहिया खरीदी, अल्लाह तआला आपको और हमको मोहलत अमल दे कि हमको रमजान मुबारक, रमजान मुबारक की मुबारक और मखसूस साथ नसीब हो और उसमें हम इस्लाम के खिदमत आलिया बजाना है। अजलाम एक और एक बात मैं आपके सामने रखता हूँ, देखिए कि हमारे तमाम आलम इंसानियत तक इस्लाम का पैगाम पहुंचाने की जिम्मेदारी किस पर है। अब वोट पहुंचाएंगे, नबूवत का दरवाजा बंद हो गया, कुरान वही का दरवाजा बंद हो गया, अब कोई वही आने वाली नहीं और कोई जो है किताब नाजिल होने वाली नहीं, आखिरी किताब कुरान मजीद है और जितने अंबिया जितने उलमा है वो अंबिया के वारिसीन है और जो मुसलमान है वो खैर उम्मत के अफराद है और एक अल्लाह चाहता है कि मेरी जो है खैर उम्मत का एक एक फर्द आफ्ताब हिदायत बन जाए। अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है तुम खैर उम्मत नौकरियत ना तामुरुना भी करते हो, बुराइयों से रोकते हो और अल्लाह पर तुम्हारा ईमान, इसको समझिए बेहतरीन लोग हैं। क्यों? आसमान के नीचे अल्लाह की जमीन पर वो लोग बेहतरीन हैं जो इस्लाम के आलमबरदार हैं, अल्लाह के नाजिल करदा पैगाम रहमत के जो है मानने वाले, उसकी पर अमल करने वाले हैं। बेहतरीन हमारा अकीदा है, सहीउल अकीदा है, तौहीद हमारा अकीदा है और रिसालत आखिरत पर हमारा ईमान है। उसी बुनियादों पर हम अपनी जिंदगी की तामीर और तश्कील करते हैं। अल्लाह ये फरमाना है तुमको हम इसलिए निकाले हैं कि तमाम अखवान की तुम रहनुमाई और रहबरी करो, तमाम अखवान की तुम रहनुमाई और रहबरी करो। लेकिन रहबरी और रहबरी करो, नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा बहुत बार रोजा रख रहे हैं, हज कर रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं, हराम से कुछ बच रहे हैं, कुछ शिर्क और बिदात से बच रहे हैं, तो ये समझ रहे हैं कि वाह हम भी बड़े परहेज़गार मुत्तकी हैं, हम भी बहुत जबरदस्त मुसलमान हैं। नहीं जाना ये खैर उम्मत के आप जो का मौजल और मुहतरम लखत के वाकई आप अपने आप को मुस्तहक करार देना चाहते हैं, आइए मैदान अमल में कुरान का इल्म हासिल कीजिए, कुरान की रोशनी को फैलाइए, नेकी का हुक्म करिए, बुराइयों से रोकिए, इस्लाम को जो है फैलाइए। अल्लाह का फरमाता वो मैं यत्तकी गैरल इस्लामी दीनन फलन युग़्ज़ा मिन्हु वहुवा फिल आखिरती मिनल ख़ासिरीन। इस्लाम के अलावा कोई और जो है तरीके जिंदगी अख्तियार कर लिया काबिल कबूल नहीं होगा, इट विल नॉट बी एक्सेप्टेड बाई अल्लाह ऑन द डे ऑफ जजमेंट एंड वी विल बी in the right of those who are going to be thrown in the hell, jahannam mein jo jhoke jayenge usme hum har chhmarunga. ye aur allah taala ye bhi farmata hai lekin jab khud to mutanabbi karne wali ayat hai sure hud ki wala taqabu ila allazeena zalamu fatamattakum an-nar. tum islam ke alawa kisi aur tareeqe zindagi par zalimon ke raste ki taraf jhukke taraf rukh nahi karna, तुम्हारा उधर रुझान नहीं होना। अरे मदद करना, मोई मददगार होना तो बहुत बड़ा गुना है, उधर रुझान भी नहीं होना, आपका इंक्लिनेशन भी नहीं होना, आपका ट्रेन उधर नहीं जाना। अगर जाएगा तो अल्लाह परवा रखा था फसा को बनना, आज तुमको दबोच लेगी। समझिए जरा इस्लाम का पैगाम क्या है, एक बात से हयात है अकीद तौहीद रिसालत आखिरत की बुनियाद तुम पर तश्कील पड़े वाला एक निजाम इबादत है, निजाम मईशत है, निजाम माशरत है, निजाम तहजीब व तमद्दुन है, निजाम सियासियत है, जलाल हो और जमहूरी जलाल बादशाही हो या जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन से सियासत तो रह जाती है चंगेजी। अगर आप सियासत को जो है दीन से अलग कर
چنگیری کے سوا ظلم و زیادتی کے سوا کیا رہ جاتا ہے؟ اسلام کے طرف چلیے اور اسلام کی تعلیمات کو آپ نظر انداز کریں گے تو آپ کی ظاہر بات ہے آپ گمراہی کے راستے پہ آپ گامزن ہو جائیں گے۔ فما ذا بعد الحق الا الضلال، حق کے بعد گمراہی کے سوا کیا ہے؟ آپ اسلام کی تعلیمات سے منہ موڑو، باطل پرچیوں میں مبتلا ہو گئے، اپنی توحید کو بالدار کر دیے، اپنی اسلامی زندگی کا جنازہ نکال دیے، سمجھے اس بات کو۔ لیکن اللہ فرماتا ہے وہ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون، اللہ فرماتا ہے ہم جو قانون نازل کیے اس کے خلاف تم فیصلے کریں گے تم تو ہے کافر ہو جائیں۔ وہ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون، ہم جو قانون نازل کیے ہیں اس کے خلاف تم فیصلہ کریں گے، جیسے شادی بیاہ ہے، تقاریب ہے، غم اور رنج کے تقاریب ہے، سب میں غیر اسلامی طور طریق کو ہم اختیار کر رہے ہیں اور فیصلے غلط کر رہے ہیں، کافر ہو رہے ہیں، فاسق ہو رہے ہیں۔ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون، ہم جو قانون نازل کیے ہیں اس کے خلاف جو تم فیصلہ کریں گے تو تم ظالم ہیں، تعلیم ہو رہے ہیں۔ اللہ اسی لیے گرا کیا انہو کانا ظلم جہورا، بے شک انسان جاہل اور ظالم ہے، دین کی جو ہے کم سے کی معرفت حاصل نہیں کرتا تھا، اللہ کی معرفت، رسالت کے بارے میں علم، آخرت کے بارے میں شدید احساس پیدا کرنا نہیں چاہتا، جس کے نتیجے میں جو ہے جانوروں جیسا ہو جا رہا ہے۔ تو اللہ نے مطلب اسلام کی اہمیت کو سمجھیے اور ایک ایک فرد جو ہے ہمارے جو ہے ایک جو ہے ہمارے آفتاب ہدایت بن جائے۔ کن تم خیر امتی اخرجت للناس، تمام عالم انسانیت کی ہدایت اور ہمارا قائدانہ پوزیشن ہے۔ یہ بات یاد رکھیے، احساس کمزوری کے ساروں سے اپنے کو نکالیے اور اپنے مرتبے کو، اپنے منصب کو، اپنے مقام کو، اپنی ریسپانسبلٹیز کو جو ہے سمجھیے، ورنہ جو ہے ہماری کیفیت جانوروں جیسی ہو جائے گی۔ لیکن میں آپ کے سامنے دو باتیں کہتے ہوئے ختم کرتا ہوں۔ سب سے پہلی بات ایک تاریخی جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا، وہ یہ کہ بیت المقدس میں داخل ہو رہے ہیں اور یہود و نصارا سے گفتگو کرنا ہے۔ ابو عبیدہ بن جرہ جو اسلامی فوجوں کے چیف ہیں وہ کہتے ہیں امیر المومنین آپ کے کپڑے جو ہے ذرا ٹھیک نہیں ہے، ہم اگر آپ اجازت دے تو دوسرا لباس فراہم کر دیتے، آپ وہ لباس جو ہے میں مرکوز ہو کر آپ جائیے جا کے گفتگو کیجیے۔ ارے کیا جواب دیے ذرا اللہ پر، کیا ان کا ایمان تھا، کیا لوگ تھے جو راہ حق سے گزرے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اے عبداللہ بن جرہ ہم لوگ ذلیل قوم تھے، ہم لوگ ذلیل قوم تھے، اللہ ہم کو اسلام کے ذریعے عزت دیا، اگر آج تم پھر اسلام کے علاوہ کوئی اور ذریعے سے عزت چاہتے ہیں تو پھر ہم ذلیل ہو جائیں۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ عزت مال و متاع حاصل کرنے میں، عہدوں بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہونے میں، دنیا کو خوب لوٹنے میں تو ہم سمجھ رہے ہیں ہم معزز اور مکرم ہوں گے؟ نہیں، دیکھیے جناب عالمی سطح پر بھی ہمارا کیا حال ہے، ملکی سطح پر بھی ہمارا کیا حال ہے، غور کیجیے۔ قرآن جو ہے ہمارے لیے نازل کیا جائے، اس کو پڑھیے، خیر کو من تعلم القرآن و علمہ، the best man among you is he who learns the noble teachings of the glorious Quran and imparts his knowledge to other، بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ کہاں ہے جناب یہ مشن، کہاں ہے یہ مشورہ، کہاں ہے یہ جو ہے سرگرمیاں، کہاں ہے قدم بس دنیا کے پیچھے بادم، اور دنیا یہ خیر خانہ ہے۔ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اب دنیا سجن المومن و جنت الکافر، دنیا مومن کے لیے خیر خانہ ہے اور ہمارے کافر کے لیے جنت ہے۔ دیکھیے جو ایمان نہیں لاتا، جو اللہ پر، توحید پر، رسالت پر، آخرت پر ایمان نہیں لاتا، اس کے لیے جنت ہے، اس کے لیے حلال و حرام میں تمیز کرنا نہیں ہے، اس کے لیے کچھ حدود کے اندر محدود ہو کر رہنا نہیں ہے، ہمارے لیے یہ خیر خانہ ہے۔ اور ہمارے لیے کیا ہے؟ آخرت کی وسعت ہے، کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہمارے وفائی ملا مغفرت بھی ربی کو وہ جنت ارضہ السماوات والارض، وہ عزت وہ تقریم۔ اے ایمان لانے والوں دوڑو اللہ کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائیاں آسمانوں اور زمین جیسی ہے اور وہ پرہیزگاروں اور متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے،
اور ہماری کامیابی ہمارا مستقبل آخرت سے وابستہ ہے. اللہ فرماتا ہے فمن زلزل عن النار ادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. ارے قیامت کے روح جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا جنت میں داخل کیا گیا فقط ماں مراد کو پہنچا کامیابی کو پہنچا اٹرنل سکسس اچیو کر لیا. رہی ہے دنیا ہمارے ایسی دنیا الا متاع الغرور تو یہ تو ہے دھوکے کا مقام ہے. اس دھوکے کے مقام کے میں دھوکے میں مت آئی مرنا ہے. ون ڈے اندر وی ہیو ٹو لیو دس مارٹل ورلڈ اینڈ انٹر ایٹرنل کنگڈم ویئر وی ہیو ٹو اسٹینڈ بفور اللہ اینڈ گیو اوور اکاؤنٹس آف ایکٹس ڈن ان دس مارٹل ورلڈ. اس دنیا میں جو عمل کیے وہاں حساب و کتاب دینا ہے. وہ ابدی کامیابی کے لیے تیار کیے اور غیر مسلم بھائیوں کو اور ہمارے وہ بھائی جو دین سے برگشتہ ہیں ان کو اور خود کو سنواریے اور ان کو اللہ کے راستے کی طرف دعوت دیجیے. ان شاء اللہ ہم دنیا اور آخرت میں معزز و مکرم ہوں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اے ہمارے پروردگار ہم کو وہ دل عطا فرما جو جس میں جو تیرے شکر سے معمور ہو وہ دل عطا ہم کو فرما جس میں تیرا خوف اور خشیت ہو وہ دل عطا فرما جس میں اللہ تیری محبت کوٹ کوٹ کے بھری بھی ہو تیرے رسول کی محبت تیرے دین کی محبت اس میں کوٹ کوٹ کے بھری بھی ہو اور جس میں تیری فرمان برداریوں کا جذبہ کوٹ کوٹ کے بھرپا ہو. جب تیرے حضور ہم قیامت کے روز کھڑے ہوں تو ہم کو جو ہے مغفرت کا مشتے یا فضا سنایا جائے اور ہم کو جہنم سے بچایا جائے اور جنت میں داخل کیا جائے جہاں تیرا دیدار اے اللہ تعالیٰ تیری خوشنودی نصیب ہو. یہی ہماری ریئل ڈسٹنی ہے اور یہی ہمارا مکتوب اور مقصود اور منتہا بس. ربنا تقبل دعا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.